अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हर तारीफ़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए है जो हमारा खालिक, मालिक और आका है। और प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहम्मद अरबी की ज़ात अक़दस पर लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम, आपकी आल पर, आपके असहाब पर। आज की वीडियो में वो थोड़ा सा जो है ना, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब, उनकी फक्की का जो ज़रा नमक मिर्च है ना, उसको थोड़ा सा बराबर करने की कोशिश करेंगे। तो वो अंदाज़े बयां अगरचे बहुत खूब नहीं है, तो शायद कि तेरे दिल में उतर जाए मेरी बात। अच्छा, पहली बात ये कि ना तो मैं 100% जो है ना इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा का पैरोकार हूँ, ना ही 100% मैं उनका मुखालिफ और उनको दीन दुश्मन या काफिर या दायरा इस्लाम से खारिज समझ। ठीक है जी, इल्म की अकल की बात वो करते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह बेशुमार बातें जो हैं बहुत अच्छी हैं उनकी, और जिन बातों से दिल को तकलीफ़ होती है, ज़ाहिर है मेरा हर बंदे का हक़ है कि उन पर जो है एहतजाज करे, उनसे पूछे। वो जैसे फरमाया ना, फ़कीह शहर की तहकीर क्या मजाल मेरी, मगर ये बात कि मैं ढूंढता हूँ दिल की कुशाद, कि हम तो अपने माइंड सेटिस्फेक्शन के लिए सवाल करेंगे, चाहे वो कोई शिया है, कोई सुन्नी है, कोई कुछ भी है। तो गुज़िश्ता दिनों, अच्छा जैसे वो खुद कहते हैं ना, वीडियो मेरी पहले पूरा ही देखा करे, क्लिप लोगों ने काट चढ़ाए हुए। अच्छा, इस पर भी बंदे को थोड़ा सा एहतियात के साथ गुफ्तगू करनी चाहिए कि आप हर वीडियो में ऐसा मवाद लाजमी छोड़ दें कि जो काट कर दूसरों के काम आने वाला हो, तो ये भी कोई मुनासिब बात नहीं है। तो गुज़िश्ता दिनों एक साहिब, वो अहले तशय्यो से उनका ताल्लुक़ था, तो वो फरमा रहे थे कि देखो जी, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने आखिरी बात कर दी। तो बात क्या थी? वही थी कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने से एक ऊँट गुज़र रहा था, उस पर एक सवार था, एक ने पकड़ा हुआ था, एक पीछे से हाँक रहा था। तो आपने फरमाया कि ऊँट पर बैठे हुए पर भी लानत, इसको खींचने वाले पर भी लानत, और पीछे से हाँकने वाले पर भी लानत। अच्छा, और फिर कहा कि ये जो थे ऊपर बैठे हुए हज़रत अबू सुफियान थे, और खींचने वाले हज़रत अमीर माविया थे, और पीछे से हाँकने वाले यजीद बिन अबू सुफियान थे, यानी ये तीनों बाप बेटा थे। अच्छा, ये मैं सुनकर बड़ा हैरान हुआ कि इंजीनियर साहब एक तरफ तो ये फरमा रहे हैं, और दूसरा जब भी नाम आता है तो रज़ी अल्लाह ताला अन्हो भी, हज़रत अबू सुफियान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो भी कहते हैं, हज़रत अमीर माविया भी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कहते हैं। तो ये क्या अजीब फकी है अभी, इसमें क्या लॉजिक है? अच्छा, फिर मैंने वो जो असल तकरीर थी वो ढूंढी। अब जब उसको सुना तो वो असल में कह रहे थे कि ये जो नासबी लोग हैं, जो मौला अली पर और आले रसूल के ख़िलाफ़ बातें करते हैं, ये जिस किताब से लेते हैं, वो बिलाजरी कह रहे थे कि उसकी किताब से, तो उसने तो फिर ये भी लिखा हुआ है। तो उसका जो है हाल यही है कि जिस तरह मौलाना ज़ुबैर अबू ज़ई साहब जो थे, वो कहते थे कि इस किताब को ही हम सारी की सारी को जाली करार दे दें। ठीक है, ये किताब को भी जाली करार दे दें। अच्छा, लेकिन साथ ही ये भी आप कहते हैं कि फ़लाँ किताब में भी हदीस में ये लिखा है कि ऊँट पर 3 शख्स सवार थे और हजूर ने उन पर लानत की। फ़लाँ में भी इतना लिखा है कि 3 शख्स सवार थे और हजूर ने उन पर लानत की, लेकिन आगे जाके जी हदीस बंद हो जाती है, ख़त्म हो जाती है, आगे बताया नहीं जाता कि कौन लोग सवार। अब देखिए, इंसानी जहन जो है इसको आप ब्रेक नहीं लगा सकते। जब आप ऐसी बातें करेंगे, ऐसा तज़किरा करेंगे कि कोई 3 शख्स सवार थे एक ऊँट पर और हजूर ने उन पर लानत की, अब उस शख्स को वो जो इसकी जुस्तजू में निकलेगा कि वो कौन थे, अब उसको बुखारी से, मुस्लिम से, अबू दाऊद से, तिरमिज़ी से, इब्न माजा से, सुनन नसाई से, कहीं से ये जब वजाहत नहीं मिलेगी तो वो ढूंढता ढूंढता बिलादरी साहब के पास भी पहुंच जाए। तो चाहे जितनी भी वो मर्जी ज़ईफ़ तरीन बात भी लिखी होगी ना, तो दिमाग उसका एक दफ़ा और शैतान उसको ये कहेगा कि हाँ, वो जो नाम तुम्हें नहीं ना मिल रहे थे वो यही हो है, क्योंकि और किसी ने लिखे ही नहीं है। तो हो सकता है जी बनु उमैया के डर से ना लिखे हों, फ़लाँ वजह से, फ़लाँ वजह से, सहाबा के अदब की वजह से नहीं लिखे, तो इस बाबे ने जो लिख दिया ना जिसने, यही ठीक है, तो फिर वो जहन जो है उसी पर अटकेगा। तो हमें ऐसी बातों से ही परहेज़ करना चाहिए, जैसे हमारे अकाबरीन जो हैं वो बता चुके हैं कि बहस ही उस बात की करो। वो जैसे तबलीगी भाइयों की ना बड़ी अच्छी बात मुझे लगी, वो कि तहकीक और जुस्तजू में मैं भी बड़ा सर खपाता रहता हूँ, शियों को भी सुनता हूँ, सुन्नियों को भी, अहले हदीस को भी, सबको। तो इंसान की नेचर है ना, वो खोद करेद करता रहता है कि पता चले इसके पीछे क्या है, इस दीवार के पीछे क्या है, उस दीवार के पीछे क्या है। लेकिन तबलीगी भाइयों की ना बहुत ही अच्छी बात, वो कहते हैं यार जिन बातों का अल्लाह ने हमसे हिसाब लेना है ना, उन पर ज़रा गौर व फिक्र कर लो। ठीक है ना। अल्लाह ताला ने नमाज के बारे में
پوچھنا ہے تو کیا ہم اور پورے مسلمان دنیا کے 100% نماز پڑھنے لگ گئے؟ پہلے یہ عمل ہم پورا کر لیں پھر دوسرا کریں گے. تو ظاہر ہے کہ واقعی پہلے نہ ہم 100% دین کی طرف آتے ہیں، نہ باقی سب معاشرہ ہمارا رشتہ دار، بلکہ ایک گھر کے ہی افراد جو ہیں یہ ہم اگر ٹارگٹ بنا لیں کہ ہم نے جو اختلافی مسائل ہیں ان کو ڈسکس کرنے سے پہلے اپنے پورے گھر کو، ٹھیک ہے، اپنی اولاد کو، چلیں آپ کی اولاد ہو گئی الحمدللہ، پھر کوشش کریں اپنے بہن بھائیوں کی اولاد کو، ان کو 100% نمازی بنا لیں، پھر ہم کوئی تیسری بات کریں گے، اختلافی بات کریں گے. تو یقیناً آپ کی ساری عمر گزر جائے گی اسی میں، اپنا ہی خاندان جو ہے وہ آپ نماز کی طرف لے آئیں، روزے کی طرف لے آئیں، ان کو دین کی طرف لے آئیں. تو یہ شکوک و شبہات ذہنوں میں پھر پیدا ہوتے ہیں، اور پھر بندہ جو ہے وہ اہل تشیع کی بھی کوئی بات اس کو مل جائے کہیں سے تو وہ کہتا ہے یہ بھی یار ٹھیک ہی ہوگی. اگر ہمارے بزرگوں نے، بابوں نے یہ بتایا ہی نہیں ہے کہ یہ کون لوگ تھے جو اونٹ پر بیٹھے ہوئے تھے، تو یہ اگر اہل تشیع بتا رہے ہیں تو شاید یہ پھر ٹھیک ہی بتا رہے ہیں. تو اس طرح سے پھر جو ہے دماغ جو ہے وہ پراگندہ ہوتے ہیں، ان میں جو ہے صحابہ کی نفرت پیدا ہوتی ہے. تو ہمیں چاہیے کہ محبت والی باتیں بتائیں کہ جن کے ساتھ اہل بیت کے ساتھ بھی محبت پیدا ہو، صحابہ کے ساتھ بھی محبت پیدا ہو. اچھا، اور دوسری جو بات مجھے آپ سے ایک تھا وہ یہ ہے کہ آپ کہتے ہیں نہ میں وابی نہ میں بابی، میں ہوں مسلم علمی کتابی. تو بھائی جی یہ کتابیں جو ہیں یہ آپ نے ساری نیٹ سے ڈاؤن لوڈ کر لی ہیں یا آپ نے اردو بازار لاہور سے خریدی ہیں؟ پیچھے صدیوں سے کسی بابے کا اس کو لکھنے میں، اس کو سنبھالنے میں، اس کو سینے سے لگانے میں، اور اونٹوں، خچروں، گدھوں کے اور پیدل سفر کر کے جانے میں کسی بابے کا عمل دخل نہیں ہے. تو یہ بابے ہی تھے نا جو گئے ہیں، جنہوں نے ہمت کی ہے، جنہوں نے ایک ایک حدیث جمع کی ہے، میلوں سینکڑوں میلوں کا سفر طے کر کے. تو یکسر یہ کہہ دینا کہ ہم ان بابوں کو نہیں مانتے، ہم تو کتابوں کو ہی مانتے. یہ تو ایسی ہے نا جیسے کسی دوست کو ہم کہیں کہ بھائی میرا دوست تو بڑا اچھا ہے، تیرا ابا بالکل نکما بندہ ہے، تو وہ کیا آپ سے محبت کرے گا؟ تو یہ دو ٹوک الفاظ میں یہ کہہ دینا کہ بابے جو ہیں وہ کسی کام کے نہیں ہیں، ان کی ماننی نہیں ہے. تو جب یہ کتابیں اتنی پرنٹ ہو کے نہیں آتی تھیں مارکیٹ میں تو بابا جی ہی ہوتے تھے، بابے ممبروں پہ بیٹھتے تھے، بابے بازاروں میں جاتے تھے، وہ بابے ہی تھے. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا کس دن واقعہ بتاؤں گا میں تفصیل سے کہ کس طرح سے اس بابے نے امام ابو یوسف کو، جس کو بھی آپ کہتے ہیں امام ابو یوسف نے یہ بھی غلطی کر دی. اور یار ایک طرف تو جب حضرت خالد بن ولید کی بات آتی ہے تو آپ کہتے ہیں یہ 100% تو نہیں ہے دین پہ چل سکتے، غلطیاں تو ہونی تھیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو بعد کے لوگوں کے لیے بھی تھوڑا سا دل نرم رکھیں نا. امام ابو یوسف اگر قاضی القضاء نہ بنتے، ٹھیک ہے، امام ابو حنیفہ کی اپنی شان ہے، انہوں نے لات ماری، ٹھوکر مار دی کہ نہیں میں اس عہدے کو نہیں لینا چاہتا، تو انہوں نے جیل جانا پسند کر لیا. لیکن اس بابے نے، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے، جس کو یتیمی سے نکالا، جس کے سر پر دست شفقت رکھا، جس کو انگلی پکڑ کر علم کی راہ پر چلنا سکھایا، امام ابو یوسف کو، جو قاضی القضاء بنے. تو یہ ہمارے بابوں کا یہ کردار ہے. تو یکسر ایسا نہیں کہہ دینا چاہیے کہ یہ بابے کوئی چیز نہیں ہے. تو بابے بڑی چیز ہیں، بابے علم کی شمع ہیں، بابے ہمارے لیے مشعل راہ ہیں. ہاں ایسے بابے کہ جو آپ کو شرک کی طرف لے جاتے ہیں، مشرکانہ باتیں آپ کو کہتے ہیں، اور غلطی سے مبرہ، جس طرح صحابیوں کے لیے یہ ہے کہ وہ غلطیوں سے مبرہ، معصوم عن الخطا نہیں ہو سکتے، صرف نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس ہی معصوم عن الخطا ہے. تو ظاہر بھائی جی بعد میں آنے والے لوگوں سے بھی تو غلطیاں ہوئی ہیں نا، اور ہوں گی بھی، مجھ سے ہوں گی، آپ سے ہوں گی، اور جتنی بڑی سیٹ پر کوئی بیٹھا ہوگا اس سے چھوٹی سی غلطی بھی اس کی اتنی ہی بڑی ہو کر جو ہے وہ ہائی لائٹ. جتنے زیادہ کیمرے کسی کی طرف لگے ہوں گے تو اس کی ایک غلطی 100 کیمروں میں، 150 کیمروں میں، 200 کیمروں میں آئے گی. تو اسی طرح یہ ہمارے بزرگ ہیں، انہوں نے دین کی خدمت کی ہے، انہوں نے نیک نیتی کے ساتھ یہ دین پر خود بھی چلے ہیں اور لوگوں کو چلانے کی کوشش بھی کی ہے. تو ظاہر ہے ان کی تحریروں میں خود سے بھی ہو سکتی ہے، اور بعد میں آنے والے لکھنے والے جو ہیں ان سے بھی غلطی ہو سکتی ہے. اور وہاں اس وقت تو یہ نہیں تھا نا جی کمپیوٹر سے ایک پرنٹ نکلا ہے، اب اس کی پروف ریڈنگ کریں اور پھر دوبارہ سے جی اس کو ٹھیک کر کے پھر دوبارہ جو ہے اس کا پرنٹ نکالیں. تو اتنا اہتمام تو نہیں تھا نا، قلم سے، سیاہی سے کسی نے لکھ لی کتاب، وہ کسی نے چراغ کی روشنی میں لکھی، وہ کچھ لکھ لیا، کچھ زبانی جا کے آگے بتایا، پھر اس نے لکھا. تو غلطیاں، کوتاہیاں، کمیاں، یہ ہیومن ایرر جو ہے یہ اس دور سے چلا آ رہا ہے. تو اس کی بنا پر یکسر یہ کہہ دینا کہ
اور یہ کہ کوئی بابا جو ہے اس قابل ہے ہی نہیں کہ اس کا نام عزت سے لیا جائے یا اس کی تقلید کی جائے یا اس کی بات کو مانا جائے. ساری کی ساری ریسرچ خود ہی کرنی چاہیے. تو ساری کی ساری ریسرچ جو ہے نا وہ چند لوگ کر سکتے ہیں. آپ جیسے عالم فاضل جو ہیں جن کو اللہ نے بہت علم اور شعور دیا ہے وہ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, جو کر سکتا ہے وہ کرے. لیکن جو ہم جیسے عوام الناس ہیں, جو اسٹوڈنٹ ہیں, ان کو تو کسی استاد کی انگلی پکڑ کر چلنا ہی پڑے گا نا. تو یہ عوام کے ذہن میں نہ ڈالیں کہ کوئی جو ہے بابا جو ہے وہ قابل اطاعت ہے ہی نہیں. سارے کے سارے جو ہیں وہ خود ہی قرآن و حدیث کو سمجھو اور پڑھو اور آگے چلو. تو ہماری اکثریت کو تو یہ نماز کا ترجمہ نہیں آتا, تو قرآن پاک کو خود وہ کیسے پڑھ لیں گے؟ ٹھیک ہے, نیٹ سے پڑھیں گے, کسی نہ کسی استاد کے ساتھ رابطہ کریں. ہاں, جہاں پر اختلاف ہوتا ہے کسی دوسرے کے ساتھ کر لیں, تیسرے کے ساتھ کر لیں. تو اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ ہم سب مسلمانوں کو, چاہے وہ کسی بھی فرقے سے تعلق رکھتا ہے, اس کو آپس میں سب سے پہلے تو پیار, محبت اور سلوک کے ساتھ, اور پھر جو دوسروں کے بزرگ ہیں ان کی بھی عزت اور احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. نبی مہربان کے ساتھ محبت, آل رسول کے ساتھ محبت, اور صحابہ کے ساتھ محبت, اور ائمہ اربعہ اور جتنے بھی ہمارے نیک بزرگ گزرے ہیں ان کے سب کے ساتھ عقیدت اور محبت عطا فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.